السلام علیکم امی۔ وعلیکم السلام فاطمہ، کیسا رہا آپ کا اسکول کا دن؟ بہت اچھا امی، بہت ہی مزہ آیا آج ہمیں۔ چلیں، ویری گڈ۔ اچھو اچھو۔ فاطمہ، آپ کو چھینک آئی ہے، آپ نے چھینک کے بعد دعا نہیں پڑھی؟ امی میرے دل میں پڑھی ہے۔ بیٹا اونچا بولتے ہوتے ہیں، کیا بولتے ہیں جب چھینک آئے تو؟ الحمدللہ۔ اور جو سننے والا ہوتا ہے وہ کیا کہتا ہے؟ یرحمک اللہ۔ اور پھر جس کو چھینک آتی ہے اس نے کیا جواب دینا ہوتا ہے؟ اس نے کہنا ہوتا ہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ ٹھیک ہے بیٹا، اسلام میں ہر چیز کے سنت اور طریقہ کار ہوتا ہے۔ اگر آپ اس پہ عمل کریں گی تو ایک تو ثواب ہوگا، اور دوسرا سائنٹیفکلی بھی جو چیز اسلام نے آپ کو بتائی ہے اس کا کوئی نہ کوئی فائدہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے امی، میں خیال رکھوں گی، آئندہ جب چھینک آئے گی تو میں لازمی الحمدللہ کہوں گی۔ ویری گڈ فاطمہ۔ چلیں اب آپ اپنے روم میں جا کر اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کریں، اور پھر ہم اپنی روز کی ایکٹیویٹی کریں گے۔ ٹھیک ہے امی؟ اف یو لائک مائی ویڈیو، ہاں میں خوش آمدید۔ اب سب کو ملیں گی بہت ہی مزیدار قسم کی ویڈیوز فاطمہ اور اس کی امی کے ساتھ۔ تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے، اور آنے والے تمام ویڈیوز کو ضرور دیکھیے گا۔